पख्तूनख्वा के सूबाई मशीर इत्तलाआत व हायर एजुकेशन कामरान बंगश से मिलने पेशावर में उनके सरकारी घर पहुंचे। बाहर आकर खुद इस्तकबाल किया। 2015 में पहली बार यूनियन काउंसिल के चेयरमैन मुंतखब हुए। 2018 में MPA और फिर साथ ही सूबाई वजीर बन गए। क्या अपने आप को खुशकिस्मत समझते हैं? मैं बिल्कुल खुशकिस्मत हूँ, अल्लाह ताला का बड़ा एहसान है। और शायद नहीं बल्कि यकीनन मेरी वालदा की दुआएं और मेरे जो यूनियन काउंसिल के जो गरीब लोग हैं, जो कच्ची आबादी के रहने वाले, उनकी दुआएं और सपोर्ट शायद इसमें बहुत बड़ा उनका अमल दखल है। अल्लाह ताला ने जो इतने कम उम्र में इतनी कामयाबी दी है, तो उसमें ये दो फैक्टर्स मेरे ख्याल से बहुत ज़्यादा हैं। हंगू में पैदा हुए, BSc कंप्यूटर साइंस में की, ख़ानदान में से कोई सियासत में नहीं था, फिर कहाँ कंप्यूटर साइंस और कहाँ सियासत, कैसे आ गए? ये बड़ा इंटरेस्टिंग है। मैं एडवर्ड्स कॉलेज में पढ़ता था और उस ज़माने में लॉयर्स मूवमेंट स्टार्ट हुई। खान साहब का उन्होंने बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट किया यूथ को। हमारे भी क्लास में हम कुछ लड़के थे जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ बहुत ज़्यादा माइल हुए, तो हम लॉयर्स मूवमेंट में बड़ा एक्टिवली आए सामने। फिर खान साहब के साथ इस्लामी जमीयत तलबा के कुछ लड़कों की बदमज़गी हुई पंजाब यूनिवर्सिटी में, तो उसके बाद इधर की यूथ बहुत ज़्यादा उठी। फिर हमने ISF बनाने में बहुत अहम रोल प्ले किया। और कंप्यूटर साइंस का तो मैं खुद सोचता था कि कंप्यूटर साइंस का क्या वो हो सकता है, लेकिन जब मुझे मिनिस्ट्री मिली तो वज़ीर आज़म साहब ने कहा कि इसको साइंस और IT की मिनिस्ट्री देते हैं। तो वो जो मेरी एजुकेशन थी वो बहुत काम आई। मैं कंप्यूटर साइंस की एजुकेशन है और साइंस और IT की मिनिस्ट्री मिल गई। फिर उसी ज़माने में जब हम स्टडीज़ भी कर रहे थे, तो हमारी insaf.pk की वेबसाइट को पूरा रिवैम्प करना था, सोशल मीडिया टीम बननी थी हमारी। आपको पता है तहरीक इंसाफ की तो सोशल मीडिया में बहुत ज़्यादा प्रेजेंस रही है, अभी भी है। आप तो PTI खैबर पख्तूनख्वा सोशल मीडिया के हेड भी रहे। जी, सोशल मीडिया का मैं हेड रहा insaf.pk के बनाने में, और उस ज़माने में insaf.pk को एशिया का बेहतरीन इंटरेक्टिव वेबसाइट का अवार्ड भी मिला। तो उसमें फिर हमने वो जो IT की हमारी थोड़ी बहुत स्किल्स थी वो उसमें बहुत काम आई हमारी। जिंदगी में एक फैसला कुन मरहला ऐसा भी आया, एक तरफ ग्रेड 17 का अपॉइंटमेंट लेटर घर पर पड़ा था और दूसरी तरफ PTI का टिकट भी इंतज़ार में था, तो आपने तहरीक इंसाफ के टिकट को चुना। ये क्या वाक़या है? असल में जब मैं टाउन मेंबर था तो उस वक्त से मुझे लोकल गवर्नमेंट का सिस्टम पढ़ने का बहुत शौक़ हुआ, रीडिंग का। तो हमने काफ़ी बुक्स पढ़ी। फिर TMO के एग्ज़ाम्स आए पब्लिक सर्विस कमीशन के, उनमें यानी 40,000 में से 40 लोगों ने क्वालिफाई किया। बहुत बड़ी एक न्यूज़ थी, बहुत मेरे फैमिली के लिए बहुत एक खुशखबरी थी। तो उन दिनों में फिर ये टिकट्स का हुआ, हमारे इधर इंटरव्यूज़ हुए। मेरा तो पॉलिटिकल काफ़ी स्ट्रगल थी। तो फिर मेरे पास चॉइस ये आई, वज़ीर आज़म साहब जो हैं हमारे कायद, उनकी तरफ से ये पैगाम मौसूल हुआ कि आपका क्या इरादा है, आपने इलेक्शन लड़ने या पब्लिक सर्विस ज्वाइन करनी है। खटक साहब ने भी यही मुझे ऑफ़र की, लेकिन लीडरशिप का ये ख्याल था कि मुझे इलेक्शन लड़ना चाहिए। मेरा तो वैसे भी ऐसा सच नहीं था, लेकिन फैमिली की तरफ से बहुत रेजिस्टेंस थी कि एक पूरा एक कैरियर है, कैरियर सिक्योरिटी है, इतनी बड़ी कम्पिटिटिव एग्ज़ाम में आप आगे आए हो। तो ये एक बड़ा मुश्किल फ़ैसला था। लेकिन जब वज़ीर आज़म साहब ने, चेयरमैन साहब ने ख़ुद कहा कि आपको इलेक्शन लड़ना चाहिए, तो फिर हमारे पास कोई दूसरा ऑप्शन नहीं था। आपकी शख्सियत बड़ी ठहरी हुई और धीमी है, जबकि PTI का सोशल मीडिया सेल बहुत जारहाना था। इन दोनों का मिलाप कैसे था? इनमें तजाद नहीं है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पहली पार्टी है जिसने एक कोड ऑफ कंडक्ट बनाया। हमारी बहुत ज़्यादा जो फॉलोइंग है खान साहब की वो यूथ है, तो यूथ के साथ एग्रेशन जो है वो एक नेचुरल लिंक बनता है। हमारे पास बहुत ज़्यादा ऐसी रिपोर्ट्स आई कि ट्रोलिंग होती थी, लोगों को गालियाँ पड़ती थी और उनको फिर लिंक किया जाता था कि ये तहरीक इंसाफ के लोग हैं। अक्सर फेक IDs भी बनी होती थी दूसरी मीडिया सेल्स ने, बिलखुसूस मुस्लिम लीग नून की सोशल मीडिया सेल ने। तो उसके लिए हम एक कोड ऑफ कंडक्ट भी लेकर आए और हमने इस चीज़ को हर फोरम पे
بہت یعنی دبے الفاظ میں نہیں بلکہ اوپنلی ہم نے اس کو کرٹیسائز کیا کہ ہر بندے کو اپنی رائے دینا, اپنی پولیٹیکل آئیڈیالوجی کو سپورٹ کرنا, اور ہمیں بھی یہ رائٹ حاصل ہے کہ ہم منطق کے ساتھ اس کا جواب دیں. آپ کو سب سے پہلے سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کا وزیر بنایا گیا, پھر وزارت بلدیات دے دی گئی, اور پھر بعد ازاں وزارت اطلاعات اور ساتھ ہی ہائر ایجوکیشن دے دی گئی. اتنا تھوڑا عرصہ کام کرنے سے آپ اپنی پرفارمنس تو نہیں دکھا سکے ہوں گے, کیا واقعی ایسا ہے؟ ایکچولی میرے جو ووٹرز ہیں اور جو سپورٹرز ہیں ان کی بھی یہ رائے ہے, لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک تو مجھے ہر ڈپارٹمنٹ کے انز اور آؤٹس کا پتہ چل گیا. مجھے سائنس اور ٹیکنالوجی کی منسٹری تقریباً 16 مہینے میرے ساتھ رہی, اور اس میں وہ چھوٹا ڈپارٹمنٹ ہے لیکن اس میں مجھے لرننگ کا بہت بڑا موقع ملا, کیونکہ اتنے لیول پہ کبھی سرو نہیں کیا تھا. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک تو ڈائیورس ایکسپیرینس میرا ماشاءاللہ بہت آ گیا کہ ہر قسم کی جو ایچ آر ہے یا آپریشنل سائیڈ ہے اس کو میں دیکھ رہا ہوں. ڈبل ایجڈ ہے, آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ اتنا زیادہ تو پرفارمنس نہیں شو ہو سکتی اتنے کم ٹائم میں, لیکن ایک ایڈوانٹیج مجھے یہ ہے کہ سب ڈپارٹمنٹس کا مجھے اندازہ لگ گیا ہے کہ اس میں کیسے کام ہو رہا ہے, کہاں پہ لیکوناز ہیں, کون سے انیشیٹوز ہم لے چکے ہیں, کون سے لینے چاہیے. تو یہ ایک فائدہ ہے مجھے. بہت چھوٹی عمر میں وزیر بن گئے, اب میٹنگز کے اندر سیکرٹریز سارے معمر ہوتے ہیں, تو آپ ان کے سامنے بیٹھے ہوئے احساس کمتری یا احساس کمزوری تو نہیں ہوتا ان کے سامنے؟ بطور ایک جونیئر کے مجھے مناسب نہیں لگتی کہ کوئی بہت سینئر شخص آپ کو سر کہے, یا جیسے یونیورسٹیز میں وائس چانسلرز ہیں وہ بڑے قابل اور پروفیسرز اور لیکچررز بہت زیادہ سینئر لوگ ہوتے ہیں, تو وہ جس طریقے سے رسپیکٹ کرتے ہیں تو وہ مجھے لگتا ہے کہ اکثر میں ان کو منع بھی کرتا ہوں کہ آپ بہت رسپیکٹیبل ہیں. میں ان کو اکثر سر کہتا ہوں جو وائس چانسلرز ہیں یا پروفیسرز ہیں, تو وہ اس پہ اکثر جو ہے وہ مجھے برا بھی مناتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ نہیں ہمیں آپ کو سر کہنا چاہیے, یہ آپ کے اس کے خلاف ہے, پروٹوکول کے خلاف ہے. لیکن احساس کمتری تو نہیں, لیکن ایک چیز یہ ہے کہ کبھی احساس برتری میں مبتلا نہیں ہوا, کبھی اس کا شکار میں نہیں ہوا. حکومت کی ترجمانی بہت بڑا مشکل کام ہے. ظاہر ہے جب خیبر پختونخوا حکومت کی ترجمانی کرتے ہیں تو کچھ نہ کچھ جھوٹ کا بھی سہارا لینا پڑتا ہوگا, کیا واقعی ایسا ہے؟ اصل میں ایک تو میری یہ کمٹمنٹ ہے کہ کبھی جھوٹ نہ بولوں. اگر کسی جگہ پہ مجھے لگے کہ میرے سچ کہنے سے نقصان ہو سکتا ہے تو ادھر میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ سچ ہی نہ کہا جائے, ادھر خاموش رہا جائے. لیکن یہ بات آپ کی بالکل ٹھیک ہے کہ مشکل وقت سامنے آتے ہیں جب آپ جیسے سینئرز کو کنفرنٹ کرتے ہیں میڈیا میں, تو کبھی کبھی اس طرح کی سچویشن ایمرج ہوتی ہے. لیکن کوشش یہی ہوتی ہے کہ کبھی جھوٹ نہ بولیں. جہاں تک انفارمیشن ہے, جس چیز کی مجھے معلومات ہے وہ میں شیئر کر لیتا ہوں, اور جس کی نہیں ہے میں کھلم کھلا یہ کہہ دیتا ہوں. یہ شاید اکثر اینکرز بھی مجھے یہ کہتے ہیں کہ آپ ایسے نہ کہا کریں, لیکن میرے پاس جس چیز کی معلومات نہ ہو میں اوپنلی کہہ دیتا ہوں کہ اس کی میرے پاس معلومات نہیں ہے, میں اس پہ آپ کو جھوٹ نہیں بول سکتا. آپ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا محمود خان صاحب کے بہت قریب تصور کیے جاتے ہیں, لیکن ساتھ ہی ساتھ بہت ساری لابیاں بھی ہیں جو ان کے مخالف ہیں. کابینہ میں بھی اختلافات ہوتے رہتے ہیں. کیا حکومت کے ڈیسٹیبلائز ہونے کا تو کوئی ڈر نہیں ہے؟ خیبر پختونخوا میں تو الحمدللہ کوئی ایسی لابی موجود نہیں ہے. وزیر اعلیٰ صاحب ایک انتہائی شفیق بڑے بھائی کی طرح سب کو ٹریٹ کرتے ہیں. کچھ جگہوں پہ تھوڑی بہت غلط فہمیاں تھی جو ابھی مکمل طور پر ریزالو ہو چکی ہیں. کے پی میں ہماری 2/3 سے زیادہ اکثریت ہے. پولیٹیکل فرنٹس پہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جس طریقے سے ہم الحمدللہ کامیابیاں سمیٹ رہے ہیں, کچھ ایسے اضلاع ہیں جہاں پہ دوسری جماعتوں کا مکمل صفایا بھی ہو گیا. جیسے اگر میں آپ کو ریسنٹ ایک ایگزامپل دوں تو بنیر میں جو ہے وہ مسلم لیگ نون مکمل طور پر ضم ہو گئی ہے پاکستان تحریک انصاف میں. تو پولیٹیکل فرنٹس پہ اگر آپ سینٹ کی بات کریں تو سینٹ میں ہم نے میجورٹی لی, 12 میں سے 9 سیٹیں پاکستان تحریک انصاف کے حصے میں آئی, جو کہ ہمارا حق بنتا تھا. تو 2/3 اکثریت کے ساتھ مجھے تو ایسی کوئی چیز نظر نہیں آ رہی کہ حکومت ڈیسٹیبل ہو یا کچھ ہو, بلکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ خیبر پختونخوا کے عوام کی سیٹسفیکشن جو ہے وہ اس حکومت سے الحمدللہ بہت زیادہ ہے, اور ایسی کوئی صورتحال مجھے تو بالکل دور دور تک کوئی نظر نہیں آ رہی. بیٹا ایان ملنے آ گیا. Thank you.
आला हाउस खैबर पख्तूनख्वा पहुंचे। वजीर आला महमूद खान से उनके दफ्तर में मुलाकात की। हाँ, कामरान एक तो यंगस्टर है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का फेस है, और जिस तरह तहरीक इंसाफ नौजवानों की पार्टी है, तो मैं समझता हूँ कामरान, इससे अक्सर मैं गपशप में इसके साथ लगा रहता है, तो इससे अक्सर मैं कहता रहता यार कामरान इस तरह और मेहनत करो, तुम्हें और आगे जाने का मौका है, तुम यंगस्टर हो, अभी तुम्हारा फ्यूचर है, तो करो यार, अब मेहनत करो। तो ये कर रहा है बड़ा, मेरे कैबिनेट में ये मेरे ख्याल में ये इसको अगर मैं ये मेरा लेफ्ट आउट है। अच्छा, अगर आप इसे वो उसके मुताबिक करे तो ये मेरे टीम का लेफ्ट आउट है। गुड। तो बेहतरीन परफॉर्मर है, और इसमें एक और क्वालिटी है, वो क्वालिटी है मैं ज़्यादातर टास्किंग इसको देता हूँ कि यार कामरान चले जाओ, लोगों के साथ बातचीत करो, अगर कोई कहीं पर कोई दरना शरना हो मैं इसको भिजवाता हूँ। असल में ये ट्रस्ट वर्दी है कामरान, और एजुकेटेड भी है, और मैं समझता हूँ कि इंशाल्लाह ये और भी परफॉर्म करेगा। वजीर आला ने नाश्ते का एहतमाम कर रखा था। सॉवेनियर और कालीन पेश किया। नौजवानी में ही आपको सब कुछ मिल गया, तो एस्थेटिक सेंस जो है, जो हिस्से लतीफ़ है, उसके हवाले से आपकी हॉबीज़ क्या हैं, अशगाल क्या हैं? सबसे जो फेवरेट मशगला है वो तो यकीनन किताबें पढ़ना है, और फिर उसके बाद हल्की फुल्की मौसीकी, फिर स्पेशली पश्तो वाली मौसीकी, उसके साथ लगाव है, और थोड़ा बहुत खेलते भी हैं, एक्सरसाइज वगैरह के लिए भी टाइम निकालते हैं। बुक रीडिंग जो है वो मेरी मेंटल ग्रूमिंग के लिए और फिजिकल ग्रूमिंग के लिए एक्सरसाइज वगैरह करते हैं, और मौसीकी जो है वो थोड़ी बहुत उसके लिए भी ज़रूरी है कि रिफ्रेश रहते हैं। ज़िंदगी में जहाँ खुशियाँ मिली वहाँ एक गम का भी सामना करना पड़ा। वाइफ जो है उनका इंतकाल हो गया, क्या दूसरी शादी की और पहली शादी का अहवाल क्या था? मेरी ज़िंदगी के दो बड़े हादसे हैं जिन्होंने बड़ा जहन के ऊपर और दिल के ऊपर एक अफसोसनाक वो छोड़ा है, साइन छोड़ा। एक मेरी दादी की वफ़ात, जब मैं 2013 इलेक्शंस के लिए तैयारी कर रहा था, तो 2011 में मेरी दादी वफ़ात पा गई, और दादी ने मेरी अपब्रिंगिंग की थी, उन्होंने मेरी ग्रूमिंग में, मेरी एजुकेशन में, मैं जो आज कुछ हूँ उसमें वालिदैन के अलावा मेरी दादी का बहुत बड़ा रोल है। और फिर उसके बाद जब मैं इलेक्शन लड़ा तो तकरीबन 1 साल के अंदर अंदर मेरी वाइफ को कैंसर हुआ, वो चल बसी, तो बच्चों का बोझ था। फिर दूसरी शादी तो मैंने कर लिया, अभी बच्चों के साथ काफ़ी अटैचमेंट हो गई है मेरी दूसरी बीवी की, लेकिन आप ठीक कह रहे हैं कि एक बहुत बड़ा नक्श छोड़ा वो जो एक गम का और उसका था मेरा और मेरी फैमिली के ऊपर। यूनिवर्सिटी ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी पेशावर आए। वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर इफ्तिखार हुसैन ने गुलदस्ता पेश किया। यहाँ पर हमारे एनर्जी रिलेटेड इश्यूज़ हैं पाकिस्तान के और फिर स्पेशली केपी के, तो उसमें मतलब हमने यहाँ पर जो प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं सोलराइजेशन पे हैं, बाकी विंड एनर्जी है, और भी जितने भी हम उसके सॉल्यूशंस जो हैं एनर्जी के रिलेटेड वो यहाँ पर प्रोजेक्ट्स की फॉर्म में भी करते हैं, और साथ में हम पोस्ट ग्रेजुएट जो एजुकेशन है स्टूडेंट्स के लिए वो यहाँ पर 4 स्ट्रीम्स में हमने शुरू की हुई है। तो उसमें इन लोगों का इंतहाई ज़्यादा इनपुट था क्योंकि इस प्रोजेक्ट को कामयाब बनाना, फिर इसको कंप्लीट करना। सो आई एम रियली ग्रेटफुल टू द प्रोविंशियल गवर्नमेंट, स्पेशली टू कामरान साहब। यहाँ पे हमारे पास जो सोलर टेस्टिंग की जो लैब है, ये एक ही फैसिलिटी है सूबे में फ़िलहाल, और वो भी
ایسا ہے کہ جتنے بھی ہمارے پاس سولر پینلز آتے ہیں وہ بے شک یہاں پہ انڈیجنسلی ڈیولپ ہوں یا باہر سے آئے ہوں، تو ان کی لائف کو ٹیسٹ کرنا، ان کی کیپیسٹی کو ٹیسٹ کرنے کہ وہ کس کوالٹی کے ہیں، تو یہاں پہ وہ سارے ٹیسٹ کیے جاتے ہیں۔ کانفرنس روم میں آئے، تھرڈ جنریشن سولر موڈیولز پر بریفنگ دی گئی۔ سولر پروٹوٹائپ لیب کا دورہ کیا، اسٹاف نے سسٹم پر بریف کیا۔ یونیورسٹی میں ہی اسپیشل سولر ٹیکنالوجی سینٹر بنایا گیا ہے۔ گروپ فوٹو بنوائی۔ حسن میں کیا پسند ہے؟ خاص کر نسوانی حسن میں بال، ناک، لب، کیا چیز، آنکھیں، کیا چیز اٹریکٹ کرتی ہے؟ نسوانی حسن میں یقیناً آنکھیں بہت زیادہ اٹریکٹ کرتی ہے۔ کیا خاص چیز ہوتی ہے ان میں؟ آنکھوں سے ایک مجھے لگتا ہے کہ سب سے پہلی چیز جو آپ کی کسی انسان کے اوپر بالخصوص جو نسوانی حسن کی آپ نے بات کی ہے، وہ پہلی نظر آپ کی کسی کی آنکھوں پہ پڑتی ہے تو شاید اس سے زیادہ جو ہے وہ میں اٹریکٹ ہوتا ہوں، نیچرلی ہے یہ۔ پھر اس کے بعد جو ہے بال بھی جو ہے وہ بھی اٹریکٹ کرتے ہیں، لمبے بال بھی، اسٹریٹ بال بھی، درمیانے بال بھی، کالے بال بھی، تو کالی زلفیں بھی۔ سیکریٹریٹ میں وزارت اطلاعات کے دفتر پہنچے۔ یہ ہمارے انفارمیشن ڈپارٹمنٹ کا اطلاع سیل ہے۔ اس میں ہم سارے چینلز کو جو ہمارے نیشنل اور انٹرنیشنل چینلز ہیں بشمول CNN کے، الجزیرہ کے، ان کو ہم 24/7 مانیٹر کرتے ہیں، اور پھر جو گریبنگ کرتے ہیں ہم یہاں سے، اگر کوئی پیکج ہے، اگر کوئی ہماری رپورٹ ہے جو فیور میں یا اگینسٹ ہے، ہم وہ گریب کر کے پھر ہمارا ایک اطلاع سیل ہم اس کو کہتے ہیں، اطلاع سیل کا ایک واٹس ایپ گروپ ہے جس میں شیئر کیا جاتا ہے، اور اس کے علاوہ جو کنسرن منسٹری ہو یا ڈپارٹمنٹ ہو ان کے ساتھ بھی ہم شیئر کرتے ہیں، تاکہ وہ ایک تو اگر ان کے فیور میں ہے تو وہ اس کو دیکھ لیں، اگر اگینسٹ ہے تو پھر اس کے اوپر ہم اپنی اسٹریٹجی بنا سکیں۔ آپ ابھی دیکھ لیں ہمارے جو نیشنل لیڈرز ہیں وہ اگر پریس کانفرنس کر رہے ہیں تو اس کو گریب کر کے، ان کے اہم پوائنٹس کو گریب کر کے ہم پھر شیئر کرتے ہیں، تاکہ ہمارے لیے ایک کنٹینیوس اسٹریم رہے کہ میڈیا میں کیا چل رہا ہے۔ اطلاعات سیل کا دورہ کیا۔ آپ کے خیال میں وزیر کو جتنی تنخواہ ملتی ہے، کیا اس سے اس کا گزارا ہو جاتا ہے؟ میرے اوپر گھر کی زیادہ ذمہ داریاں نہیں ہیں، وہ میرے والد صاحب اور میرے بھائی افورڈ کرتے ہیں، لیکن میں جب پولیٹیکلی اس کو دیکھتا ہوں تو ہمارے ماشاءاللہ حجروں میں ہماری جو موبلٹی ہے وہ اتنی زیادہ ہوتی ہے، لوگوں کے ساتھ انٹریکشن اتنی زیادہ ہوتی ہے، تو میرے خیال سے وہ اتنی مناسب نہیں ہے جتنی ہونی چاہیے۔ اور پھر الٹیمیٹلی آپ دیکھتے ہیں کہ جو ہمارے پولیٹیشنز ہیں ان کے اوپر ایسی ایلیگیشنز بھی لگتی ہے، اور اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ ہمارے اخراجات اتنے زیادہ ہوتے ہیں
کہ وہ افورڈ کرنا. لیکن یوزلی میں نے دیکھا ہے کہ کچھ پولیٹیشینز جو ہیں ان کو پھر مسائل ہوتے ہیں, اگر ان کی بیک اپ پہ کوئی ارننگ نہیں ہے, ان کی فیملی کی سپورٹ نہیں ہے, تو ان کو مسائل ہوتے ہیں. دنیا میں کہاں کہاں وزٹ کیا ہے اور کون سی جگہ سب سے اچھی لگی ہے؟ میں نے جی امریکہ گیا ہوں, کینیڈا, یورپ میں اسپین, فرانس اور چیک ریپبلک, اس کے علاوہ یورپین کنٹریز میں نے سربیا بھی دیکھا ہے. مجھے سب سے زیادہ جو پسند آیا ہے وہ اسپین آیا, اور اس میں جو اسلامک ٹچ کا جو کردووا سٹی ہے جس کو کرتبہ بھی ہم کہتے ہیں, اس نے مجھے بڑا اٹریکٹ کیا ہے. اور پھر اس سے بھی زیادہ اگر میں کہوں تو حرمین شریفین میں جو سکون مجھے ملا وہ دنیا بھر میں کہیں پہ مجھے نہیں ملا. تو میرے خیال سے حرمین شریفین کو سب سے ٹاپ پہ, اور پھر اس کے بعد جو کردووا سٹی ہے کرتبہ, اس نے بڑا اٹریکٹ کیا. مہک گارڈن یونین کونسل نمبر 9 پہنچے. ٹاؤن ممبر فقیر محمد اور ناظم فضل منان نے استقبال کیا. علاقے میں ترقیاتی منصوبوں کا افتتاح کیا. وارث آباد یونین کونسل نمبر 1 میں اپنے چچا حاجی بشیر بنگش کے گھر پہنچے. دوپہر کے کھانے میں شرمئی فش, کابلی پلاؤ, وائٹ چکن قورمہ اور باربیکیو سے تواضع کی گئی. شام کو گھر واپس آئے. والد حاجی خان محمد بنگش سے ملاقات کی. پگڑی پہنائی گئی. جب سے ہم اس گھر میں آئے, اللہ کی مہربانی شروع ہو چکے ہیں ہم پہ, اللہ کی بہت بڑی کرم ہے. اور ماشاءاللہ بچپن سے کافی ذہین اور خوددار بچہ ہے میرا, جو کہ ہمارا بہت ہی خیال رکھتا ہے والدین کا. اور ساتھ ساتھ میں بس بچپن سے اس کو شوق تھا سیاست میں آنے کا, تو ہم نے بھی اس کو منع نہیں کروایا, اور آگے الحمدللہ آج آپ کے سامنے. آپ کو افسوس تو ہوا ہوگا جب انہوں نے سرکاری نوکری چھوڑ کے اور سیاست جو ہے وہ اپنانے کا فیصلہ کیا. الحمدللہ 5-6 سال پہلے ہم جو تھے صحت سے بھی برابر تھے, ایسی کوئی دکھ کی بات نہیں تھا, ہمیں خوشی تھی, بچے کا شوق تھا سیاست میں آنے کا, تو ہم نے اس کو منع نہیں کیا. میں کہا آ جائیں, بے شک آپ اپنا شوق بھی پورا کریں اور خدمت بھی کر لیں. کوئی خامی بھی ہے اس میں, کوئی ایسی غلطی ہے جو آپ سمجھاتے ہو یار یہ ٹھیک نہیں ہے؟ میرے خیال میں تو ہر والد کی نظر میں بچوں میں سے کوئی بہت کم خامی نظر آتی ہے, کیونکہ بچے بچے ہوتے ہیں, چاہے وہ جتنی بھی بڑے ہو جائیں. یہ اکثر مجھے کہتے ہیں کہ تم غصہ بہت جلدی ہوتے ہو, تو غصہ نہ کیا کریں. بس تھوڑا سا جذباتی میں یہ کہوں گا. کامران صاحب کو اس کم عمری میں اللہ نے 2 محکموں کا قلمدان دیا. یہ ان کی محنت, نیک نیتی اور ہارڈ ورک کا صلہ ہے. اور میں ان کے ساتھ کام کر رہا ہوں اور ہم لوگ ان کے ساتھ کام کرتے ہیں, تو ہم نے دیکھا کہ ہی از ویری پولائٹ اینڈ ہی از ویری ڈاؤن ٹو ارتھ. انہوں نے کبھی ہمیں محسوس نہیں ہونے دیا کہ یہ ہمارے منسٹر ہیں اور ہم ان کے ساتھ کام کر رہے ہیں. انہوں نے جب بھی کوئی ٹاسک دیا تو بڑا دوستانہ ماحول میں ہمارے ساتھ یہ کام کرتے ہیں, اور جس کام دے کے کہتے ہیں کہ جسٹ ڈو اٹ, آپ کر سکتے ہو. ایکچولی انہوں نے جو حکومت کی ترجمانی کا سٹائل چینج کیا ہے, آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہ ہمیشہ سے تنقید با اصلاح کی طرف زیادہ ان کا فوکس ہوتا ہے. جو ایک روایتی ترجمانی ہوتی ہے اس کی طرف یہ بالکل بھی نہیں ہے. بالکل کام اینڈ کول اینڈ ریلیکس طریقے سے, میں ان سے کبھی کبھی پوچھتا بھی ہوں تو یہ کہتے ہیں کہ نہیں, خان صاحب کا بھی جو یہ ویژن ہے کہ آپ تنقید با اصلاح کی طرف جائیں. بیٹی حلیمہ بھی ملنے آئی. پاپا جو ہیں وہ کتنے اچھے ہیں, کیا کیا ان کی خوبیاں ہیں, اور کتنا وقت دیتے ہیں آپ کو؟ پاپا بہت اچھے ہیں اور ٹائم بھی دیتے ہیں اور کھانا بھی لے آتے ہیں. اچھا, کھانے میں کیا لاتے ہیں؟ ہماری فیوریٹ چیزیں ہوتی ہیں. آپ کی پڑھائی کے بارے میں پوچھتے ہیں؟ نہیں, پڑھائی کے بارے میں تو کبھی نہیں. پڑھائی کے بارے میں بات نہیں کرتے.
अच्छा गुड, ये तो बड़ी अच्छी बात है। ये तो आपको गाना भी गा सकते हाँ बुलाए बताएं पापा कितने अच्छे हैं। पापा अच्छे। अच्छा, तो आपको कौन कौन सी गेम्स खिलाते हैं, क्या क्या आपसे बातें करते हैं? फुटबॉल, क्रिकेट। मैं आपके लिए क्या लाता हूँ वो भी बताओ कि खाने में मैं क्या लाता हूँ। बताएं। पिज़्ज़ा, चाउमीन। और तकल्लुफ़ इशाइये का एहतमाम किया गया। मकामी डिश पेंडे और बिरयानी से तवाज़ु की गई। आप तो खैर पार्टी के कारकुन से वजीर के ओहदे तक पहुंचे, लेकिन तासुर यह है कि मौसमी परिंदे और दौलत वाले छा गए और कारकुन बेचारे पीछे रह गए। ये तासुर मेरे ख्याल से गलत है, इसलिए कि अगर आप खैबर पख्तूनख्वा असम्बली को देख लें या काबीना को देख लें तो आपको मेजॉरिटी से भी ज़्यादा यानी ओवरऑल मेजॉरिटी आपको मिडिल क्लास या लोअर मिडिल क्लास के लोगों की नज़र आएगी। यूजुअली ये तसव्वुर जो है वो दीगर पार्टियों में है, दीगर जमातों में ये देखने में आया कि जागीरदार और ख़ान और ख़वानीन। हमारी जमात में ये मैं इसलिए वसूख से कह रहा हूँ कि उसकी एक ज़िंदा मिसाल आपके सामने मैं बैठा हूँ। ना कोई लॉबिंग काम आती है, ना आपका पैसा काम आता है, आपकी सिर्फ और सिर्फ जो नज़रिया है, नज़रिए के साथ आपकी वाबस्तगी है, वही नज़र आती है और वही आपके आगे जाने के लिए है। हमने देखा है कि कोई भी अगर थोड़ी बहुत भी इन्हिराफ कर लेता है पार्टी के नज़रिए से या खान साहब के विजन से, तो एक तो पार्टी के अंदर एक सज़ा और जज़ा का निज़ाम है, एक अल्लाह ताला की तरफ से भी है कि अगर एक कायद इतना पुरखुलूस इस मुल्क के लिए या लोगों के लिए काम कर रहा है, अगर कोई उसके साथ इस तरह की चीज़ कर लेता है तो फिर इलेक्शन साल में आपने देख लिया कि 20 हमारे MPAs जो है वो पार्टी से फारिग हो गए। हमें बहुत बड़ा हमें लग रहा था कि ये बहुत बड़ा सेटबैक होगा, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा के अवाम को वही चीज़ जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सबसे अच्छी लगी और हमें 2/3 अक्सरियत दी अवाम ने। खैबर पख्तूनख्वा में तो PTI की हुकूमत पिछले 8 साल से है, क्या वाकई यहाँ अवाम की तकदीर बदल गई? सच सच बताएं। देखें, अगर हम ओवरऑल होलिस्टिकली देख लें तो बहुत ज़्यादा अल्हम्दुलिल्लाह मैं ये समझता हूँ कि पैराडाइम शिफ्ट आया 2013 के बाद। 2013 से पहले गवर्नेंस को अगर आप देख लें तो सिर्फ एक पैरामीटर होता था, वो करप्शन, वो एक नेपोटिज्म, एक सिफारिश का कल्चर था। उससे पहले जो है वो यहाँ पे एक बहुत अजीब किस्म की टर्मिनोलॉजीज यूज होती थी, जैसे इजी लोड कल्चर था, जैसे एक बदमाशों का एक सिस्टम बना हुआ था। MPA MNA को कोई आम आदमी एक्सेस भी नहीं कर सकता था। 2013 के बाद जो ये पैराडाइम शिफ्ट आई है, मैं ये कह सकता हूँ कि 100% तो नहीं, लेकिन इतनी बहुत बड़ी तब्दीली आई है कि वो आवाम को अभी महसूस होती है। मैं ये कहता हूँ कि अगर आप आवाम से कहेंगे तो शायद कुछ एक सेगमेंट तो नाराज भी हो, लेकिन अगर आप नाराज लोगों से भी पूछेंगे कि उन्होंने अगला वोट किसको देना है तो वो भी आपको कहेगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। हमने जो गवर्नेंस का स्ट्रक्चर है, हमने जो MPAs MNAs तक एक्सेस है अवाम की, हमने पब्लिक में एक्सेस को हमने बड़ा आसान कर दिया। इससे पहले खैबर पख्तूनख्वा में कम अज़ कम जो मुंतखब MPAs MNAs थे उनको अवाम की तरफ से या जो महरूम तबकात हैं उनकी तरफ से इतना एक्सेस नहीं था। अभी हमारे हुजरों में हमें लोग जो है मुंह पे ऐसी ऐसी बातें कर देते हैं और हम सुनते हैं, क्योंकि हमें इन्हीं लोगों ने इलेक्ट किया और हमें दोबारा इन लोगों के पास जाना है। तो मैं ये कहता हूँ कि बहुत बड़ी तब्दीली है लोगों की जिंदगियों में भी। आप देख लें, एक अगर मैं आपको सेहत कार्ड की बात बताऊं कि हर शख्स के पास यहाँ पे 10 लाख रुपए की हेल्थ इंश्योरेंस पड़ी हुई है जेब में। कोई भी बीमारी आती है, कोई भी उनको इशू आता है तो वो प्राइवेट हॉस्पिटल्स में इवन फ्री इलाज करते हैं। तो ये तब्दीली है। इस तरह के बहुत बड़े इनिशिएटिव्स उलमाए कराम से लेकर आर्टिस्ट्स तक, हमारे मसाजिद से लेकर हमारे जो कल्चरल इवेंट्स हैं, सारी चीज़ें जो है खैबर पख्तूनख्वा में एक इंक्लूसिव गवर्नमेंट आ चुकी है। आवाम जो है उसमें अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी सेटिस्फेक्शन है। मैं अगर आपको रीसेंट रिपोर्ट्स बताऊं तो खैबर पख्तूनख्वा में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 55% पे है और हमारी जो दूसरी जमात है ANP वो 8% मकबूलियत के साथ है और 25% लोग इनडिसाइसिव हैं।
تو وہ بھی یقیناً الیکشن میں وہ 25% بھی پاکستان تحریک انصاف کی طرف ڈائیورٹ کریں گے, کیونکہ وہ اکثر پھر ویو کے ساتھ اور ہوا کے ساتھ لوگ جو ہے, تو ساری جماعتیں مل کر بھی پاکستان تحریک انصاف کی مقبولیت کو ابھی بھی ٹچ نہیں کر سکتی. سر آپ کے ذرائع آمدن کیا ہے؟ وزارت کی تنخواہ کے علاوہ باقی آمدنی کہاں سے آتی ہے؟ ہمارے خاندان کی بزنس ہے آٹے کی اور گندم کی, بلکہ میرے جو والد صاحب کے دادا ہیں وہ بھی یہی بزنس کرتے تھے. ایک زمانے میں ہم افغانستان ایکسپورٹ کرتے تھے آٹے کو, ہمارا بہت وائڈ سرکل تھا. ابھی افغانستان ایکسپورٹ چونکہ بند ہے تو ہماری ادھر اپنی آٹے کی ملیں ہیں. ہماری جو فیملی بزنس ہے, ہمارے آٹے کی آؤٹ لیٹس ہیں, شاپس ہیں, کچھ ہمارے خاندان کی پنجاب میں فلور ملز ہیں, کچھ پختونخوا میں ہے. ہماری ہی فیملی کو اس دفعہ خیبر پختونخوا فلور مل ایسوسی ایشن کی صدارت بھی, چیئرمین شپ بھی الیکٹ ہوئے ہیں, وہ بھی میرے خاندان سے ہے. تو ہمارا بنیادی طور پر جو ہے وہ سارا روزگار جو ہے وہ گرینز کا ہے, فوڈ گرینز کا ہے, آٹا اور دالیں چاول ان کا بزنس ہے. تو ہم سیزن کو دیکھتے ہیں, اسی حساب سے پھر اپنا بزنس کرتے ہیں. کیا خود بھی کبھی بزنس کیا ہے؟ میں نے کبھی بزنس نہیں کی, غلطی سے بھی نہیں کی. میں پالیٹکس میں اسٹوڈنٹس جو کالج لائف تھی اس کے بعد میں پالیٹکس میں ایکٹیو پالیٹکس میں آ گیا اسٹوڈنٹ فیڈریشن کے بعد, اور کبھی بزنس نہیں کی. لیکن ڈپینڈنسی میری والد کے اوپر ہے اور بھائیوں کے اوپر ہے, وہ بزنس کرتے ہیں. کزنز ہماری فیملی میں ماشاءاللہ بہت اچھی فیملی ہے, اچھا بزنس ہو رہا ہے ہمارا. آپ خود کتنے مذہبی ہیں؟ مذہبی شاید 100% تو میں نہیں کہہ سکتا, لیکن روحانیت کے ساتھ, تصوف کے ساتھ میرا گہرا لگاؤ ہے. میرے ایک پیر بھی ہیں, ان کے حاضری لگاتا ہوں میں, ان سے روحانیت کے اوپر علم بھی حاصل کرتا ہوں. تھوڑا بہت کتابیں میں پڑھتا ہوں, اسلامک بکس بھی میں پڑھتا ہوں اور دیگر بھی. تو کوشش کرتا ہوں کہ 5 وقت نماز پڑھوں, لیکن 5 وقت نہیں تو 4 وقت ضرور اللہ تعالیٰ توفیق دے دیتا ہے. تو زیادہ دینی نہیں ہوں, لیکن روحانیت کی طرف بہت رجحان ہے میرا. آپ کو فلموں سے دلچسپی ہے؟ کون کون سے اداکار پسند ہے اور کیوں؟ فلموں سے میری کافی دلچسپی ہے. بچوں کے ساتھ اکثر موویز دیکھتا ہوتا ہوں, کارٹونز بھی دیکھتا ہوں ان کے ساتھ. پاکستانی فلم سٹارز میں ہمایوں سعید بہت پسند ہے. کسی زمانے میں سید نور صاحب کی موویز جو ہے وہ دیکھتے ہوتے تھے, اور پسند اس لیے کہ بڑا نیچرل ایکٹنگ کرتے ہیں وہ, اسی وجہ سے پاکستانی موویز, پھر انگلش موویز بھی دیکھنے کا وہ ہے, کبھی کبھی انگلش موویز بھی دیکھتے ہیں. ایکٹریسز کا بھی بتائیں. ایکٹریسز میں مائرہ خان اور کبرا خان. یہ کیوں دونوں پسند ہیں؟ یہ دونوں بس قدرتی طور پر بہت اٹریکٹ کرتی ہیں, بلکہ اس حوالے سے ایک ہم اکثر جو کیبنٹ دوست ہیں وہ بھی آپس میں باتیں کرتے ہیں. تو ایک دفعہ شوکت صاحب, جو شوکت یوسف زئی ہے ہمارے منسٹر لیبر, انہوں نے کسی شو میں کہا تھا کہ انہیں بھی مائرہ خان بہت پسند ہے. تو میں نے ان کو پھر فون کی کہ شوکت صاحب اس بات کے اوپر میری اور آپ کی لڑائی ہو جانی ہے.